تقریباً تقریبا ختم میرا بندہ بھی جھوکے بھی جو بندے تاری ہمارے بندہ کرے اسے زور زور تالیاں یا کیا بات ہے جناب علی جبیر اقبال بھی جھوکا صاحب جی شان ہے جناب علی ایک شانی دار یا جناب علی مروانی صاحب اس پر کیوں خوش آمدید آیا گجر آیا اور گجر صاحب کیا حال ہے ساٹھا مارتا بالو لٹی فارا جے دل شاہ راجہ دے لائے شاہ مار اے ڈاڈی سیٹنگ ہو گئی ان سے بلا بلا جناب دی سرگی دا فرمائے جی ہو بٹی ہاں ہاں ہلکا سے ہلکا مچھلے گا مچھلے گا بڑا کوترا بسم اللہ بسم اللہ شیخ عبداللہ علی گوگا صاحب توجہ جناب لالی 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 گوٹ جونٹیا شاباش چوری اشتیاق جیو صاحب ہونے والی ہے میں پھر ہونے والی سندو صاحب جناب رو ملے کے سارے بار صاحب طرف خوش آمدید گوگا بھی موجود ہے جابا جا رہے ہیں بلکہ بلکہ نیت تو پار گئی ہے نمان صاحب لالیا نیت تو پار گئی ہے نمان صاحب اے امام تو پڑا نہیں تو میرے سینے دا ہے بالکل سجن برابر تھر دے ہکے اپنا آپ صفا کر دے دے نال سماج دا جنا سجیا نور سما کر بنا سجن دے کر نبی جی رہندے اے راہ تے دعا کر
بابا بابا شابا جاري يا